बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉप स्टोरी के साथ आपका मेज़बान अल्ताफ़ बयानी हाज़िर खिदमत में नए टॉपिक्स और नए मेहमानों के साथ। नाज़रीन, हमारी पूरी कोशिश होती है कि हर प्रोग्राम में नए मौज़ूआत, नई मुश्किलात, नए मसाइल और नई ख़बरों के साथ आपके सामने हाज़िर हों। तो गुज़िश्ता हफ़्ते में कुछ ऐसे ही नई तब्दीलियाँ रूनुमा हुई हैं कई एतबार से। ख़ास तौर पे मैं आज के मौज़ू पे, आज के इस प्रोग्राम में ताजिरों के लिए ये ख़बरें कैसी हैं उस पर बात करेंगे। तो प्रोग्राम के पहले हिस्से में अगर गुज़िश्ता हफ्ते की कारकर्दगी को हम देखें और जो ख़बरों को देखें तो उसमें एक बजट आया गया जिसे हमारे मुआशी हलकों की जानिब से तो बड़ी पजीराई मिली है, लेकिन ताजिरों के इस पर कुछ तशवीश और ख़दशात हैं जिस पर हम आज जिक्र करेंगे। इसके अलावा गुज़िश्ता हफ्ते में सुप्रीम कोर्ट के कराची बेंच ने कुछ फैसले दिए हैं। इन फैसलों का अवामी रद्द अमल क्या है, इस पर भी अब बात होगी। और फिर बात होगी हमारे ऐवानों की, ऐवानों में जो होना चाहिए वो ठीक हो रहा है या इसमें कुछ बेहतरी की गुंजाइश है। तो इस सिलसिले में मेरे साथ आज मुमताज़ ताजिर और समाजी रहनुमा, अवार्ड याफ्ता गोल्ड मेडलिस्ट जनाब इमरान रशीद शेख साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। इमरान साहब कैसे हैं आप? अल्लाह का करम है। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हाजिरी के लिए। मेरे दूसरे मेहमान मोहतरम जावेद सिद्दीकी साहब हैं, ताजिर और समाजी रहनुमा हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं और बहुत ही शोला बयां मुकर्रर हैं। अस्सलाम वालेकुम जावेद भाई। बहुत शुक्रिया आप दोनों के आमद का। जावेद भाई, मैं आपसे आगाज करूंगा इमरान भाई की इजाजत से कि बजट इस मरतबा जो आया गया है जावेद, कि पजीराई तो बड़ी मिल रही है और मुआशी हल्के से एक फ्रेंडली बजट कह रहे हैं, आवाम दोस्त बजट कह रहे हैं, लेकिन इसकी एक शिक जो है इसकी A203, इस पे बड़ा वावेला मच रहा है ताजिरों की जानिब से, जिसमें FBI को ये पावर्स दे दी गई हैं कि अगर FBI चाहे और समझे तो बिना जवाब तलबी के किसी भी ताजिर को, सनतकार को कि उसने प्रॉपर टैक्स पे नहीं किया, गिरफ्तार कर सकती है, सजा दिलवा सकती है और जुर्माना भी कर सकती है। क्या कहेंगे आप कि क्या हमारा FBI इस लेवल पर पहुंच गया कि इस पे इतना ट्रस्ट हमारी गवर्नमेंट का कि इसको इतनी पावर दे दी गई कि अब वो हथकड़ियां लगवा सकता है ताजिरों से? सबसे पहले तो वैनी में बहुत बहुत शुक्रिया। और वो कहते हैं ना कि सरे महफिल जो कह दूं तो खटकता हूँ ज़माने को, रहूं जो चुप तो अंदर की बगावत मार देती है। जनाब, ये जो शिक लगाई गई है बड़ी अफसोसनाक शिक है और ये ताजिर दुश्मनी का मुंह बोलता सबूत है। एक ताजिर जो 70% रेवेन्यू जनरेट करता है, पूरा शहर कराची का ताजिर, जिससे पूरा मुल्क चल रहा हो, क्या ये मुमकिन आपको अच्छा लगता है कि आप चाहे वो अगर देखें किसी अगर उसने टैक्स चोरी की है या गोशवारे छुपवाए हैं तो वो डेट इज इंटायरली डिफरेंट, वो तो पहले उसकी इन्वेस्टिगेशन हो ना। जी जी। कोई भी शख्स आता है और आने के बाद उसको अरेस्ट कर ले, उसको हथकड़ी में लेके जाए, तो उस ताजिर की इज्जत नफ्स क्या है? क्या वो ताजिर है या क्रिमिनल है? वो ये सवाल है मेरा। अगर जब आप ताजिरों के साथ ऐसा करेंगे तो ये ताजिर क्या करेंगे बेचारे? ताजिर तो देने वाले से, देने वाले नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने, अगर आप क़याम पाकिस्तान से लेकर आज तक की तारीख में देखें तो ये ताजिर बरादरी है। बिल्कुल। अगर आपको याद हो, जब क़याम पाकिस्तान के वक्त सैलरी देने के लिए पैसे नहीं, तो यही वो ताजिर बरादरी थी जिसने अपने जेबों से पैसे दिए। बिल्कुल। तो आज उनके साथ इस तरह का सौतेली माँ जैसा सलूक क्यों? आप समझते हैं कि ये हैरेसमेंट एक तरीके का? ये हरासमेंट है और ये उन इदारों के लिए बेहतरी होगी जो करप्ट लोग हैं। मिसाल के तौर पे फर्ज कर लें कि जी शेख साहब के पास कोई आ जाता है, शेख साहब को आते ही कहते हैं जी हम आपको अरेस्ट करेंगे। शेख साहब क्या करेंगे मुझे पता है। शेख साहब पूछेंगे भाई मेरा कसूर क्या है? वो कहेगा जी कसूर तो बात की बात है, शेख साहब की इज्जत है, रिस्पेक्ट है, हमारी एक इज्जत रिस्पेक्ट है माशरे में। कोई आता है, कोई मीडिया के अंदर अगर कोई हमें पकड़ के ले जाएगा तो हमारे लिए क्या इज्जत रह जाएगी सर? तो ये बड़ा मतलब एक बहुत गलत है और मेरी बड़ी मुदबाना गुजारिश है हाथ जोड़ के हुकाम बाला से और FBI पे, इस शिक को फौरी तौर पे हटाना चाहिए और ये शिक किसी भी तौर पे काबिल कबूल नहीं है। हाँ, अगर कोई ताजिर इस तरह की कोई गलत एक्टिविटी में पाया गया, जिसने अपने गोशवारे छुपाए या कोई दूसरी तीसरे काम किए, गलत काम किए, तो बात समझ में आती है। मगर जनाब आप मुलजिम से पहले मुजरिम बना दें उस ताजिर को, दिस इज नॉट गुड। इमरान भाई, यही सवाल लेके मैं थोड़ा सा आपकी तरफ इस तरह से मोल्ड करके आऊंगा इस सवाल को कि क्या हमारे इदारे इतने पूरे एतमाद बाएतमाद हुए हैं? गवर्नमेंट ने बड़ा अच्छा फिगर पेश किया कि 4000 अरब रुपए FBI ने जमा किए, बड़ी अच्छी बात है। और ये FBI ने तो जमा किए हैं, अवाम का रियासतों पर एतमाद होता है,
تبھی عوام ٹیکس دیتی ہے. اور یہ اچھی روش چل رہی تھی, ایک بہت اچھا مومنٹم بنا ہوا تھا کہ یہ 4,000 سے 5 پھر 6 پھر 8,000 جو کہ ہمارا ٹارگٹ ہوا کرتا ہے, وہاں تک ہم پہنچے. پہلے تو میں آپ کا بڑا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مجھے اپنے چینل میں مدعو کیا, اور آپ کے توسط سے میں یہ بات بتانا چاہوں گا کہ آپ نے بہت ہی پیاری بات کی ہے کہ ہم اس گوشوارے میں زیادہ تعداد میں شامل ہونے کی سزا ہمیں یہ ملنے جا رہی ہے کہ ہم جو ہے گرفتار بھی ہوں گے. دوسری بات یہ ہے کہ FBR کا نظام کیا وہ اس قابل ہے کہ وہ بالکل ایکوریٹ جو ہے کسی بھی قسم کی اسکروٹنی کر سکے اور وہ کسی بھی قسم کے جو ہے غلط لوگوں کو ہی پکڑے گا؟ تاجر جو آپ کو ٹیکس دینا چاہتا ہے اور بھرپور طریقے سے دینا چاہتا ہے, پاکستان کی معیشت اگر آج تک چلتی آئی ہے تو وہ تاجر کے بلبوتے پہ چلتی آئی ہے, اور تاجر جو ہے وہ ہر حال میں پاکستان میں نہیں سمجھتا, میں ایک تاجر کو بھی, چھوٹے دکاندار کو بھی نہیں سمجھتا کہ وہ ٹیکس نہیں دینا چاہتا. بالکل ایسا کوئی شخص نہیں ہے, وہ تو چاہتے ہیں کہ ٹیکس بھی دیں اور عزت کی زندگی بھی گزاریں. لیکن ہمارے یہاں ٹیکس لینے کے کئی طریقے ہیں جو کہ غنڈہ ٹیکس میں بھی شامل ہو جاتے ہیں. آپ تاجر کے ساتھ اگر ایمانداری سے کام کریں اور اس کے ساتھ صحیح بیہیو کریں اور اس کو صحیح ٹیکس لاگو کریں, آپ اس کو کئی جگہ سے گھیرتے ہیں. اگر وہ اپنی صحیح اسکروٹنی کراتا ہے تو آپ اس کو اس طرح پریشان کرتے ہیں کہ وہ اپنا بزنس وائنڈ اپ کر دے. آپ اس کو اس نج پہ لے آتے ہیں کہ وہ وکیل کرتا ہے, وہ دوسرے لوگوں کو ہائر کرتا ہے جو آپ سے جان چھڑاتے ہیں. تو آپ ایسا سسٹم نہ بنائیں, آپ مزید تاجر کو مت گرفتاری کی طرف لے کے آئیں, آپ تاجر کو ریلیف دیں. آپ اس طرح کا ریلیف دیں کہ اس کی اسکروٹنی نہ کریں, اس کو بولیں تم خود سے بھرو ٹیکس, دیکھیں آپ کو وہ کتنا ٹیکس دیتا ہے, اس کو کھلا چھوڑ دیں. آپ شیر کو جب پنجرے میں بند کریں گے تو وہ جو ہے بہت کچھ کرے گا, لیکن آپ یہ غلط کر رہے ہیں. آپ کھلا نظام دیں, آپ اس کے تاجر کے ہاتھ میں چھوڑیں کہ آپ اپنا ٹیکس کس طرح دینا چاہتے ہیں. میں کہتا ہوں پاکستان کو اگر ابھی 50% ٹیکس مل رہا ہے تو 100% ملے گا, لیکن تاجر جو ہے نا, ابھی میں مثال کے طور پہ ایک دو ہمارے دکاندار ہیں جو چائنا سے اور دوسری جگہوں سے بزنس کرتے ہیں, میں ان کی مثال دیتا ہوں معذرت کے ساتھ, کہ وہ اگر فل پے کر کے ٹیکس دے کے مال منگاتے ہیں تو ان کو اتنا مہنگا پڑتا ہے کہ وہ بیچ نہیں سکتے. جیسے عمران نے کہا کہ ٹیکس دینا نہیں ہے, ہمیں کتنا دینا ہے, یہ باتیں ہوا کرتی تھی. دیکھیں قدرت کا بھی ایک نظام ہے کہ ایک بال کو آپ جتنی زور سے زمین پہ مارتے ہیں نا دیوار پہ, وہ بال اتنی ہی تیزی سے وہ ریورس آ رہی ہوتی ہے. تاجروں کو آپ کھلی چھوٹ دیں, تاجروں کو آپ ریلیکسیشن دیں. دیکھیں اگر تاجر ٹیکس نہیں دیتا تو بقول آپ کے جی ڈی پی جو دیکھ لیں 3.9 سے 4.3 یا 4.4 پہ آ گئی ہے, تو تاجروں نے ٹیکس دیا تو جی ڈی پی بڑھی ہے نا. تو یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ تاجر ٹیکس دینا چاہتا ہے, اور تاجر نے ٹیکس دے کے یہ ثابت کر دیا جی ڈی پی اور دوسرے حوالوں سے. کوئی ٹکی چپی بات نہیں ہے. ہمارے اعداد و شمار اور اشاریہ یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے کوآپریٹ کیا ہے حکومت کے ساتھ ایک قدم آگے بڑھ کے. ہم نے ایک نہیں, ہم نے 10. اگر انہوں نے ایک قدم بڑھایا تو ہم نے 10 قدم بڑھایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جانتے ہیں ٹیکس دینا ہمارا قومی فریضہ ہے, ہم ٹیکس دیں گے تو ہمارا ملک ترقی کرے گا. مگر بات یہ ہے کہ کیا یہ ہمارے ٹیکس کے پیسے صحیح جگہ پہ یوز ہو رہے ہیں؟ بالکل. اس کی شیورٹی کون دے گا؟ جب آپ ہم پہ چیک اینڈ بیلنس کرتے ہیں ادارے, تو یہ ادارے بھی تو بتائیں کہ انہوں نے وہ پیسے کہاں خرچ کیے ہیں. جناب کیا گردن صرف تاجری کی پتلی ہے؟ مطلب عمران نے بات کی, مجھے ایک بڑی خوبصورت سی بات یاد آ گئی کہ اگر ون وے پہ آپ کا چالان ہوتا ہے اور وہاں سائن نہیں لگا ہوتا تو ٹریفک پولیس کہتی ہے کہ یہ سائن لگانا ہمارا کام نہیں ہے, یہ ایک اور ڈپارٹمنٹ ہے, ہم تو آپ کا چالان کریں گے, آپ ون وے پہ آ گئے. تو اس بیچارے کو, بائک یا موٹر سائیکل والے کو یا گاڑی والے کو پتہ کیسے چلے گا کہ یہ ون وے ہے؟ تو یہی ہے کہ ایف بی آر کا کام ہے چالان کرنا, ایف بی آر کا کام ہے ہتھکڑیاں لگانا. کیا ہمارا تاجر اس کے لیے تیار ہے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو نا ہمارے سسٹم کو درست کرنے کی ضرورت ہے, اور دوسری بات جو ہے ہمارے جو تاجر دوستوں ان کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, آپ ڈائریکٹ چھاپے اور گرفتاری کی بات تو کرتے ہیں, خدا رہا یہ بتائیے کہ اس سے پہلے آپ نے کیا کیا؟ کہیں اویئرنیس دی؟ کہیں آپ نے پروگرام کرایا؟ سب سے بڑی بات, جب آپ کسی کو الف بے پڑھا نہیں رہے ہیں اور ڈائریکٹ الف بے سے اب آپ بولیں کہ یہ کی بات بتاؤ, تو یار وہ غریب تاجر کیا کرے گا؟ تاجر تو بیچارہ ہر چیز دینے کو تیار ہے جناب. تاجر کو تو لوٹ لیا گیا ہے. 14 مہینے سے کووڈ کی جو صورتحال تھی, اس کے باوجود سندھ گورنمنٹ نے انتہائی معذرت کے ساتھ, ان کو یہ چاہیے تھا, انہوں نے کہا کہ شہر کراچی آفت زدہ علاقہ ہے. جب آپ آفت زدہ علاقے کی بات کرتے ہیں تو خدا را آفت زدہ ہے تو ٹیکسز بھی تو معاف کر دو یار. آپ ٹیکس معاف نہیں کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں آفت زدہ ہے. تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ صرف پاکستان میں بول بچن, انڈیا میں امیتابھ بچن, اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہوا ہے. صرف اور صرف تاجروں کی گردن پتلی ہے, اس کو مروڑ دو, اس کو رگڑ دو, تاجر بیچارہ روتا رہے گا, تاجر پیٹتا رہے گا, اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے.
بالکل، کیونکہ وقفے کا وقت بھی ہوا ہے، تو وقفے کے بعد انشاءاللہ ایک اور موضوع پر آپ سے بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے.